زینب کا نام مسلمے پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلمے پر کیا یاد علی کو کیا یاد علی کو آیا ہے بازار شام مسلے پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر ارے خون جاری تھا زخمی سر سے روتے تھے نمازی صف میں کھڑے خون جاری تھا زخمی سر سے روتے تھے نمازی صف میں کھڑے ارے کس طرح حسن نے رو رو فجر تمام مسلے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر یہ پہلی فجر ہے زینب کی یہ پہلی فجر ہے زینب کی سجدے میں سکون ملتا ہی نہیں ارے یہ پہلی فجر ہے زینب کی سجدے میں سکون ملتا ہی نہیں ارے دل ڈوبتا ہے آتا ہی نہیں ایک پل آرام مسلے پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر ارے کیا ماں کی طرح لینے تم کو مسجد میں چلی آئے زینب ارے کیا ماں کی طرح لینے تم کو مسجد میں چلی آئے زینب بابا کو جا کر دو فضا ارے میرا پیغام مسلے پر علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلے پر زخمی پہلو زخمی پہلو جب یاد آیا
زخمی پیشانی بھول گیا زخمی پہلو جب یاد آیا ارے زخمی پہلو جب یاد آیا زخمی پیشانی بھول گیا ارے زہرا کی مصیبت پر رویا مظلوم امام مسلح پر کہ علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلح پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلح پر شبیر کی جانب سے اکبر قاتل کو پلایا تھا شربت جب یاد علی کو آیا تھا ایک تشنا کام مسلح پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلح پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلح